पंजाब असम्बली के रूल्स ऑफ बिजनेस 244A में तरमीम, किसी भी गिरफ्तार रुकन असम्बली को इजलास में बुलाने का इख्तियार स्पीकर असम्बली के पास होगा। उधर कायमा कमेटियों के अरकान की तादाद 10 से बढ़ाकर 11 करने की तरमीम भी मंजूर। सरकारी अफसरान की सख्त मॉनिटरिंग, सरकारी खिदमात की अदम फराहमी पर मुतल्लिका अफसर की जवाब तलबी, सरकारी खिदमात की हद मुकर्रर, सिविल अदालत के इख्तियार वाला आज़ाद कमीशन बनाने का फैसला। कमीशन अफसरान को चेक करेगा और शिकायतों पर फैसला भी सुनाएगा। पंजाब असम्बली में सरकारी खिदमात की फराहमी का बिल मंजूर, अपोजिशन की कटौती की तमाम तहारीक मुस्तरद। पीने का साफ पानी हर शहरी का हक, हुकूमत बिल आखिर किसी नतीजे पर पहुंच ही गई। वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के लिए नई कंसल्टेंसी पर 17 करोड़ के फंड्स की मंजूरी। 2 तरक्याती स्कीमें मुकम्मल करने के लिए 1 अरब 15 करोड़ 33 लाख 44 हजार की भी मंजूरी दे दी गई। क्या शहरी 2014 की गंदम का आटा खा रहे हैं? फ्लोर मिल्स में 4 साल पुरानी गंदम की पिसाई का सिलसिला जारी। महकमे खुराक की फ्लोर मिलों को 2014 और 15 की पुरानी गंदम फरोख्त, जबकि 2016 की गंदम प्राइवेट पार्टियों को दिए जाने का इंकशाफ। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन का महकमे खुराक के खिलाफ एहतजाज। पोश इलाकों में घर बनाने वाले हो जाएं तैयार, अब सब बताना होगा। घर कैसे बना, रकम कहां से आई, FBR का पोश इलाकों में घर बनाने वालों की तहकीकात का आगाज। 2 साल कबल जायदाद खरीदने वाले 550 अफराद की छानबीन, 15 रोज में तफसीलात फराहम करने की मोहलत। PRA ने टैक्स का दायरा कार बढ़ाने के लिए ड्रोन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल शुरू कर दिया। सेल्स टैक्स अदायगी न करने वाले कंटेनर्स के खिलाफ 30 टर्मिनल्स की इंतजामिया को नोटिस जारी। ना कोई तदबीर काम आई और ना ही बार बार की वैक्सीनेशन। अहले लाहौर होशियार, खबरदार, शहर में पोलियो का खतरा मजीद बढ़ गया। मुल्तान रोड डिस्पोजल स्टेशन से लिए गए सीवरेज के नमूने में भी पोलियो वायरस की तस्दीक। कौमी इदारा सेहत ने पोलियो वायरस की मौजूदगी की तस्दीक है। शहरी कुत्तों के काटने से होशियार रहें, शहर में वैक्सीन की शदीद किल्लत। कौमी इदारा सेहत ने कुत्ते काटने की वैक्सीन बनाना ही छोड़ दी। सरकारी अस्पतालों में भारतीय साख्ता एंटी रेबीज वैक्सीन इस्तेमाल करने का इंकशाफ। शहरी 1.5 गुना ज्यादा कीमत पर खरीद कर इस्तेमाल करने पर मजबूर। शहर में शादी ब्याह की तकरीबात में बढ़ती हुई फायरिंग के वाकयात। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी कैप्टन रिटायर्ड फजील असगर का नोटिस, पुलिस को सख्त कार्रवाई के अहकाम जारी। सोशल सिक्योरिटी के डायरेक्टर परचेजिंग और डायरेक्टर मेडिकल की नाअहली, टेंडर होने के बावजूद 35 करोड़ का बजट जाया हो गया। टेंडर हुए, फंड्स भी जारी कर दिए गए, लेकिन बर वक्त फंड से वेंटिलेटर, लेबोरेटरी का सामान समेत दीगर अशिया ना खरीदी जा सकी। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर का कारनामा, करोड़ों रुपए कंसल्टेंसी पर इमारतों की तामीर और तहजीन और आराइश पर उड़ा दिए। गफलत छुपाने के लिए तिब्बी सहूलतों से महरूम, हेपेटाइटिस क्लिनिक, टीचिंग अस्पतालों के सपोर्ट। लाहौर रिंग रोड अथॉरिटी और रेवेन्यू अथॉरिटी में ठन गई। रिंग रोड PPP मोड प्रोजेक्ट पर टोल कलेक्शन और कंस्ट्रक्शन पर टैक्स लागू। खजाने पर 11.5 अरब का नाजायज बोझ बढ़ गया। चेयरपर्सन रिंग रोड अथॉरिटी कमिश्नर डॉक्टर मुश्तबा पराचा का मामले पर नोटिस लेने के लिए पंजाब हुकूमत को खत। लेस्को रायमंड डिवीजन के एक्सीन की मुअत्तली का मामला संगीन। राना आबिद दिलशान ने दफ्तर के दरवाजे तोड़कर ओहदे का चार्ज संभाल लिया। नए तैनात होने वाले एक्सीन फैजान भट्ट को दफ्तर से वापस भिजवा दिया गया। लेस्को के करप्ट अफसरान के खिलाफ शिकंजा तैयार। बिजली चोरी और करप्शन में मुलव्विस ऑफिसर्स की तफसीलात और मिलने वाली सजाओं और इंक्वायरी अफसरान का रिकॉर्ड तलब। जराये के मुताबिक इल्जामात का तज्जिया करके मजीद कार्रवाई की जाएगी। हुकूमत ने अपनी ही किफायत शारी मुहिम के दावे हवा में उड़ा दिए। पंजाब हुकूमत के ज़ेर इस्तेमाल हेलीकॉप्टर के अखराजात 2 करोड़ 21 लाख को पहुंच गए। इजाफी अखराजात की अदायगियों के लिए काबीना से मंजूरी तलब कर ली गई। 8,35,000 चालान अदालतों में मौजूद। ट्रैफिक पुलिस का चालान को ऑनलाइन चेक करने के लिए मोबाइल ऐप बनाने का फैसला। कैप्टन रिटायर्ड लियाकत मलिक ने PTI B से ऐप तैयार करवाने के लिए राब्ता कर लिया। कोट लखपत जेल के बाहर रश होने लगा। इंतजामिया का बैरूनी सिक्योरिटी बढ़ाने का मुतालिबा। लीगी अरकान के एहतजाज के पेश नजर मजीद सिक्योरिटी चाहिए। CCPO को दोबारा मरासला इरसाल।
تبدیلی سرکار کام لٹکانے کی چیمپئن، 7 ماہ کی تاخیر سے LDA کو بجٹ 2018-19 کی پہلی قسط مل گئی۔ مسافر خانہ، ایرینا اور دیگر منصوبوں کی مد میں 40 کروڑ روپے جاری۔ سرکاری ہسپتالوں میں مریضوں کو بیڈ لینے کے لیے کبھی سفارش سے کام لینا پڑتا ہے تو کبھی منت سماجت سے، لیکن بلیوں کے لیے بستر دستیاب۔ میو ہسپتال کے سرجیکل ٹاور میں بلیاں بیڈ پر خواب خرگوش کے مزے لینے لگی۔ پاک عرب ہاؤسنگ سوسائٹی میں پلاٹ اور گھر بنانے والے ہوشیار رہیں۔ پاک عرب ہاؤسنگ سوسائٹی انتظامیہ کا متاثرین کو خوار کرنے کا نیا حربہ۔ سوسائٹی میں موجود پراپرٹی ڈیلرز نے متاثرہ افراد کے پلاٹوں کی فائلوں کی خریداری کے لیے بورڈ آویزہ کر دیے۔ کلمہ چوک پر لوڈر گاڑی میں شارٹ سرکٹ کے باعث آتش زدگی، گاڑی سمیت ہزاروں مالیت کا سامان جل کر خاکستر۔ آگ لگنے کے باعث کلمہ چوک پل پر ٹریفک کی روانی متاثر رہی۔ لاہور میں گیس بحران شدت اختیار کر گیا۔ اسلام پورہ اور ساندہ میں گیس کی عدم فراہمی نے مکینوں کا جینا محال کر دیا۔ علاقہ مکین حکومت کے خلاف پھٹ پڑے۔ ادھر مجاہد کالونی بکر منڈی کے علاقے میں بھی گیس کی قلت۔ علاقہ مکین سراپا احتجاج، متعلقہ محکمے سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ گاڑیوں کے سمارٹ کارڈ کی چھپائی بند، کروڑوں روپے لاگت سے خریدا گیا غیر ملکی ساخت کا پرنٹر گزشتہ 3 روز سے خراب، شہری دفاتر کے چکر لگانے پر مجبور۔ پنجاب ریونیو اتھارٹی ہوٹل سے ٹیکس لینے میں ناکام، PRA نے ٹیکس جمع کرنے کے لیے پنجاب پولیس سے مدد مانگی۔ چیئرمین PRA کا پنجاب حکومت کو ٹیکس لینے میں مدد کرنے کا خط، پنجاب پولیس کے سافٹ ویئر ہوٹل آئی تک رسائی مانگ لی گئی۔ کسٹمز میں بڑے پیمانے پر اکھاڑ پیچھا، ڈپٹی کلیکٹر کسٹمز محمد حسن فرید کا ریلوے اسٹیشن T10 تبادلہ، ڈپٹی کلیکٹر نوید الرحمان بگوی ریلوے اسٹیشن سے ہیڈ کوارٹر تعینات، اسسٹنٹ کلیکٹر محمد عمر لطیف کا کسٹمز ہیڈ کوارٹر تبادلہ۔ تعمیراتی کمپنی انٹیگریٹڈ کنسٹرکشن سلیوشن پرائیویٹ لمیٹڈ FBR کی نادہندہ، FBR نے کمپنی کے 2 اکاؤنٹس منجمد کر دیے، 40,57,000 کی ریکوری۔ ادھر پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی کے بینک اکاؤنٹس منجمد، 4 کروڑ 81 لاکھ روپے کی ریکوری کر لی گئی۔ پنجاب پولیس اپنے روایتی رویے سے باز نہ آئی، پولیس کے نوجوانوں نے شہریوں کے موٹر سائیکلوں کے پارٹس چوری کرنا شروع کر دیے۔ اہلکاروں نے لکشمی چوک سے مشکوک موٹر سائیکل پکڑ کر اس کے مختلف حصے تبدیل کر دیے۔ مغل پورہ میں کمسن موٹر سائیکل چوروں کا گروہ سرگرم، چھوٹو گینگ میں ایک بچی بھی شامل۔ چور گروہ نے 1 ماہ کے دوران متعدد موٹر سائیکلیں چوری کی، واردات کی CCTV فوٹیج سٹی 42 کو موصول۔ علیمہ خان کا دبئی فلیٹ چھپانے کا معاملہ، FBR کو 73 لاکھ کی ادائیگی کر دی، تسلی بخش جواب نہ دینے پر 100% جرمانہ عائد ہوا تھا۔ علیمہ خان پر ٹیکس اور جرمانے کی مد میں 2 کروڑ 94 لاکھ واجب الادا۔ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت پارلیمانی پارٹی کا اجلاس، PAC کے چیئرمین شپ حمزہ شہباز کو نہ دینے کا فیصلہ بھی زیر غور، سینئر وزیر عبدالعلیم خان، راجہ بشارت، ظہیر الدین سمیت دیگر کی شرکت۔ عمران نیازی کا اپنا دامن داغدار ہے، کس منہ سے اپوزیشن کو چور کہتے ہیں؟ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز نے حکومت کو معیشت کے لیے زہر قاتل قرار دے دیا، بولے نیازی صاحب یہ کھیل کا میدان نہیں، ہوش کے ناخن لیں۔ گورنر پنجاب سے تحریک انصاف کے ایڈیشنل سیکرٹری جنرل اعجاز احمد چودھری کی ملاقات، چودھری محمد سرور کا کہنا تھا کہ حکومت عوامی فلاحی منصوبے جلد از جلد مکمل کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ لارڈ میئر کا شعبہ آڈٹ اینڈ اکاؤنٹس کا اچانک دورہ، سرکاری فائلز ریکارڈ بکھرا دیکھ کر افسران کی سرزنش کی، ناقص کارکردگی پر کمپیوٹر آپریٹر زاہد حسین کو معطل کر دیا۔ IG آفس میں موک ایکسرسائز کا انعقاد، ہنگامی حالات میں لوگوں کو عمارت سے باہر نکالنے کا عملی مظاہرہ کیا گیا۔ AIG ایڈمن نے 5 منزلہ عمارت پر 5 انچارج مقرر کر دیے۔ بیکن ہاؤس یونیورسٹی اسکول آف ویژول آرٹس اینڈ ڈیزائن میں اوپن ڈے کا انعقاد، پاکستان میں تعینات فرانسیسی سفیر مارک بیرٹی کی خصوصی شرکت۔
میٹروپولیٹن کارپوریشن کا کھیلوں کی سرگرمیوں کے فروغ کا فیصلہ، پہلے مرحلے میں انٹر زونل کرکٹ اور ہاکی ٹورنامنٹس کا انعقاد کیا جائے گا، انتظامی کمیٹیاں تشکیل دے دی گئیں۔ منہاج القرآن یونیورسٹی میں سالانہ سپورٹس فیسٹیول، 48 کھیلوں میں 1300 مرد اور خواتین کھلاڑی حصہ لیں گی، مارشل آرٹس کے کھلاڑیوں کی شاندار پرفارمنس خوب داد سمیٹی۔ جدید ٹیکنالوجی کے دور میں انسان بھی مشین بنتا جا رہا ہے، مراتب علی روڈ پر کیرن ڈیوڈ کے فن پاروں کی نمائش، مرد و خواتین کی کثیر تعداد میں شرکت۔ اور فیشن پاکستان لاؤنج لبرٹی میں سلویسٹر برانڈ کے ملبوسات کی نمائش، فیشن ڈیزائنر سمیت شہریوں کی کثیر تعداد میں شرکت۔